बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यादों के आंगन में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं अपनी उन्हीं रास्तों से गुज़र रही हूँ, वही सड़कें, वही दरख्त, मगर सब कुछ बदला बदला लग रहा है। पता नहीं शायद मैं बदल गई हूँ या मेरा दिल या मेरा दिमाग अजीब सा बोझ महसूस कर रहा है। हर कदम के साथ एक याद उभरती है और दिल में एक दुआ है कि मेरे रब करम करना। इन बच्चों को स्कूल जाते हुए देखते हुए मेरे दिल से बार बार दुआ निकल रही है। कल रात बहुत बड़ी खबर मुझे मिली। मैं सारी रात सो नहीं सकी। मेरे भाई की बेटी को कैंसर है। इतनी बड़ी खबर थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। मेरा दिल बोझल और बहुत कदम मेरे उठ ही नहीं रहे थे। आज मैं सुबह अपनी बेटी को स्कूल छोड़ के आ रही थी तो ऐसे लग रहा था जैसे ये आसमान रुक गया है। ज़मीन मेरे कदम इतने बोझल हो गए थे कि सब कुछ मुझे बदला बदला सा लग रहा था। कुछ समझ ही नहीं आ रहा था किस रास्ते पे जाऊं। बस अल्लाह ताला से दुआ के लिए हर वक्त हाथ उठाए हुए थे। वो 13 साल की बच्ची जो ज़िंदगी के खूबसूरत रंग देखती थी, उसको तो अभी ज़िंदगी का कुछ पता ही नहीं था, ना ऊंच का ना नीच का। मैं उसका किस तरह सामना करूं, मैं किस तरह अपने भाई को दिलासा दूं। अपने रब से दुआ है और ये किस तरह हुआ हमें कुछ भी खबर नहीं थी। इस बच्ची को 3 साल से कैंसर था। हमें कुछ पता ही नहीं चल रहा था। घर आकर हर कदम मेरा बोझल, जल्दी जल्दी मैंने खाना बनाने की कोशिश की, लेकिन कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या चीज़ डालनी है और क्या चीज़ नहीं डालनी। मुझे घर वाले बहुत अजीब लग रहे थे। बच्चों ने रात को ही मुझे कह दिया था, मम्मा कुछ इस तरह बना दें कि आप ज़्यादा परेशान भी ना हो और आप वो परेशानी की वजह से आपकी तबीयत ना ख़राब हो जाए। चिकन पड़ी हुई थी, मैंने जल्दी जल्दी कोफ्ते बनाए और इन्हीं कोफ्तों में मैंने जो है शान वालों का मसाला डाल दिया। जब आपका दिल अंदर से कुछ करने को नहीं चाह रहा होता और सिर्फ अपने रब से तवक्कल की उम्मीद रखती हूँ कि वो एक ज़ात है जो मेरी भतीजी को ठीक कर देगी। मेरी भाई की सबसे पहली औलाद है और 3 साल के बाद ये बच्ची हुई थी और जब वो पैदा हुई तो मेरा भाई बहुत ज़्यादा खुश था। इस बच्ची के लिए उसने बहुत ज़्यादा दुआएं मांगी थी, हम सब ने। या अल्लाह हमारे भाई को औलाद अता फरमाना। आप सब से दरख्वास्त है जो जो ये व्लॉग देख रहा है कि मेरी भतीजी के लिए दुआ मांगे कि अल्लाह ताला उसको सेहत और ज़िंदगी दे। उसको ब्लड कैंसर डायग्नोस हुआ है। अब ये नहीं पता है, आप लोगों को सबको पता है लाहौर की रूटीन्स किस कदर गलत होती हैं। वो लोग रात को जागते हैं और सुबह जाकर सोते हैं। डॉक्टर्स ने यही कहा है कि बच्चे की हेल्थ मुतासिर हो रही थी और वालिदैन ने तवज्जो नहीं की। बस इंसान को चाहिए कि अपने बच्चों के ऊपर पूरा फोकस करे। और इतना यानी कि व्लॉग देखकर आप लोग कह रहे होंगे कि फ़जूल का व्लॉग है, लेकिन प्लीज़ मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आप मेरी भतीजी के लिए दुआ मांगें। मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि मैं किससे बात करूं। सबसे पहले मैंने अपने अल्लाह से बात की, उसके बाद मैंने सोचा कि मैं व्लॉग बनाऊं, क्योंकि मुझे पता है पता नहीं किसके हाथ उठें और वो रब ताला सुन लें। हम गुनहगार खताकार बंदे हैं, लेकिन जो मुझे देख रहा है, जो मुझे सुन रहा है, हो सकता है उनमें ही कोई नमाजी परहेज़गार और अल्लाह को प्यार करने वाला हो और अल्लाह उसको पसंद करता हो। बस आज का दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा दुख वाला था। बच्चों को भी समझ नहीं आ रही थी और बच्चे मुझसे ज़्यादा बात भी नहीं कर रहे थे। उनको पता था कि हमारी माँ बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि ये मेरा वो भाई है कि मेरी माँ के जाने के बाद इसने मुझे माँ और बाप दोनों का प्यार दिया। इसने महसूस नहीं होने दिया। भाई वो होते हैं, बाप के बाद भाइयों के सर पे सरदारियाँ होती हैं। मेरी माँ मुझे कहती थी कि मेरी तरबियत अच्छी हुई तो ये तुझे पूछेंगे, और आप यकीन करें मेरे इस भाई ने मुझे कहीं महसूस नहीं होने दिया। मैंने एक आवाज़ दी, इसने मुड़ कर मुझे 10 दफ़ा देखा। मैंने एक फ़ोन किया, इसने 10 दफ़ा मुझे कॉल की। मेरी छोटी छोटी सी तकलीफ़ पर ही इतना परेशान हो जाता। मैं अभी तक इतनी परेशान हूँ कि मैं उसका सामना कैसे करूँगी। मेरे हस्बैंड बार बार मुझे ये कह रहे हैं कि तुम अपने आप को मजबूत करो, जब तुम मजबूत करोगी तो वो मजबूत होगा, क्योंकि वो तुम्हें अपनी माँ से ज़्यादा प्यार करता है। तुम्हारी माँ नहीं रही,
لیکن اب تم اس کی ماں کی جگہ پر آ گئی ہو۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، پلیز آپ سب سے درخواست ہے کہ میری بھتیجی کے لیے دعا کریں۔ اس کا نام ممتاز فاطمہ ہے۔ اس کے لیے دعا کریں، اللہ پاک اس کو شفائے کاملہ دے، اس کو ٹھیک کر دے، میرے بھائی اور بھابھی کے دل اور کلیجے میں ٹھنڈک رکھے۔ آج یا کل یا پرسوں میں لاہور چلی جاؤں گی اپنے بھائی کو اور بھتیجی کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ میرا جانا بہت ضروری ہے۔ میرا بھائی اس ٹائم بہت زیادہ پریشان ہے۔ آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ آپ میری بھتیجی کے لیے دعا کریں۔ چکن کا قیمہ میں نے پیس لیا تھا، بریڈ لازمن ڈالا کریں اس میں، کیونکہ یہ بہت سافٹ بنتے ہیں کوفتے بریڈ ڈال کر۔ اگر کلو قیمہ ہے تو اس میں 2 بریڈ کے پیس لازمن ڈالا کریں۔ میں نے شان کا کوفتہ مسالہ منگا کے وہ اس میں ڈال دیا، اور اس کے بعد مجھے محسوس ہی نہیں ہوا کہ کب کوفتے بنے، کیا ڈالا کیا نہیں ڈالا، کچھ بھی پتہ نہیں ہے۔ منہ کا ذائقہ اتنا عجیب ہو گیا ہے، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ فون آتا ہے تو فون کو مڑ کے ایک دم دیکھتی ہوں کہ یا اللہ خیر یا اللہ خیر۔ رات کو فون بجتا ہے تو پھر بھی مجھے بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ ایک رات کی میری بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ دے، پتہ نہیں کب تک یہ مسئلہ چلنا ہے۔ بس ہر ایک کے اللہ تعالیٰ دل و کلیجے میں ٹھنڈک رکھے، غم حسین دے، کسی کو کوئی غم نہ دکھائے۔ اپنی دعاؤں میں خاص کر میری بھتیجی کو یاد رکھیے گا، اور ان سب کو جو بیمار ہیں، جو بستروں پر ہیں۔ بس اللہ پاک کسی کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ اولاد کا غم کسی کو بھی نہ دکھائے، یہ بہت بڑا غم ہوتا ہے۔ چوپر اپنا کام کر رہا تھا، لیکن میرا دل بھی اس چوپر کی طرح ہی چل رہا تھا، بالکل گول گول۔ پتہ نہیں کس طرح کے خیالات ذہن میں آ رہے تھے، بار بار کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ، لیکن میں اپنے ذہن کو جھڑکتی جا رہی تھی، مزید مسالے اور ڈال رہی تھی کہ شاید وہ پتہ نہیں کس طرح کے بنے، کیونکہ یہ مزید میں کوفتے بنا کے فریز کر دوں گی۔ انسان جب پریشان ہوتا ہے یا دل و دماغ کام نہیں کرتا، اس کو کوئی بھی چیز گھر کی، بچوں کی، میاں کی کوئی چیز اچھی لگ نہیں رہی ہوتی، اور جو لوگ دل کے بہت قریب ہوتے ہیں ان کی چھوٹی سی بھی تکلیف دیکھی نہیں جاتی۔ کوفتے 1 کلو میں بہت زیادہ بن گئے، کبھی کوئی چھوٹا بنا کوئی بڑا بنا۔ آج میری بیٹی بھی مجھے کہہ رہی تھی کہ آپ نے کوفتے ایک جیسے نہیں بنائے۔ میں نے کہا بیٹا بن گئے یہی بہت زیادہ، اتنے میں فوڈ پانڈا کا آرڈر بھی آ گیا۔ یہ آرڈر میرا وہ تھا جو میرا بالکل دل نہیں کر رہا تھا بنانے کا۔ میرے 3-4 آرڈر پہلے بھی جب سے میں نے فوڈ پانڈا سٹارٹ کیا کینسل ہو چکے ہیں، صرف رائڈرز کی وجہ سے۔ 2 پراٹھے، 2 شامی کباب، 2 روٹیوں کا آرڈر تھا، جلدی جلدی آرڈر بنایا۔ پرانٹھوں پہ اتنی محنت نہیں کی، ورنہ میں فوڈ پانڈا کے پرانٹھوں پہ بہت محنت کرتی ہوں، میرے یہ بہت فوڈ پانڈا پہ بہت فیمس پراٹھے جا رہے تھے، لیکن اس دفعہ میں نے بالکل سمپل بنائے پراٹھے۔ بیٹی کہہ رہی تھی ماما بند کر دیں، میں نے کہا بیٹا اگر بند کر دیا تو ریٹنگ بہت نیچے چلی جاتی ہے، کچن وہ بہت نیچے کر دیتے ہیں۔ بس میں لاہور سے ہو کے آ جاؤں اور اپنی بھتیجی کو دیکھا ہوں تو میرے دل کو سکون آ جائے گا۔ نماز پڑھتی ہوں تو دل سے دعا نکلتی ہے، ابھی بھی میری آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں۔ میں نے ڈیلیور کر دیا، لیکن کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا میں آپ لوگوں سے کیا بات کروں اور کیا نہ کروں۔ بہت عجیب سی زندگی ہو گئی ہے۔ میرے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے بھائی کے سامنے جا کر رونے پہ مجبور نہ کرنا، مجھے ہمت اتنی دینا کہ میں اس کے سامنے اس کی ماں کی طرح کھڑی رہوں اور اس کو دلاسا دوں کہ تیری بیٹی ٹھیک ہو جائے۔ وہ بیٹی جو تجھے 3 سال بعد 4 سال بعد ملی ہے، جس کے لیے تو نے بہت دعائیں مانگی، بہت منتیں مانگی، آج اس بیٹی کو دیکھ کر وہ خود بھی بہت رو رہا ہے کہ اس کا بون میرو بھی نکلنا ہے، اس میں تکلیف بھی بہت ہونی ہے، وہ بہت بچی کمزور ہے۔ اس آرڈر کے بعد شاید میں اپنا فوڈ پانڈا بھی بند کر دوں، کیونکہ رائڈرز بہت تنگ کرتے ہیں، ڈیوائس لے کے بیٹھنا پڑتا ہے، رائڈر قریب ہوتا ہے، دور ہوتا ہے لیکن شو اس طرح ہوتا ہے جیسے بہت قریب ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ رائڈر میرے گھر کے بالکل قریب ہے۔ آرڈر میں نے پیک کر لیا، سب کچھ کر لیا، لیکن اچانک ہی رائڈر نے آرڈر کینسل کر دیا۔ کسٹمر نے
آرڈر کینسل کر دیا۔ رائڈر کا تو کچھ نہیں کیا، شاید میرا دل نہیں کر رہا تھا بنانے کو یا کچھ اس طرح تھا، اس وجہ سے ہی میرا آرڈر کینسل ہو گیا۔ لیکن مجھے کوئی فکر نہیں تھی، کیونکہ ظاہر بات ہے رزق اور موت اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں میں رکھی ہے۔ جلدی جلدی کھانا بنایا، مکس سبزی میں نے کہا بنا کے دے جاتی ہوں بچوں کو تاکہ یہ پیچھے سے کھا سکیں، اور اس کے ساتھ تھوڑے سے چنے بنائے۔ کچھ ویڈیو ہی نہیں بن رہی تھی، نہ ایڈجسٹ ہو رہی تھی ٹرائی پہ۔ بیٹی کو کہا بیٹی لے کے کھڑی ہوئی تھی کہ مما تھوڑا سا آپ یہ ویڈیو بنا لیں۔ میں نے کہا بیٹا میرا بالکل دل نہیں کر رہا کچھ بھی کرنے کو، کیا ڈالا ہے کیا نہیں ڈالا۔ بچے بتا رہے تھے کہ کھانا ٹھیک طرح نہیں بنا، لیکن ان کے بابا نے کہا کہ آپ کھا لو، ماں بہت پریشان ہے، بس ماں کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کا سفر آسانی سے گزارے۔ میں 3-4 دن کے لیے لاہور جا رہی ہوں، بالخصوص دعاؤں کی درخواست ہے آپ سب سے کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کو شفائے کاملہ دے، اور میرے بھائی کی اور بھابھی کے دل کلیجے میں ٹھنڈک رکھے، اور اس کو صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ کل مومن مومنات کے بچوں کو ہم سب کے ماؤں کے دل کلیجوں میں ٹھنڈک رکھے۔ سبزی بن گئی تھی، اور اس میں نے بہت زیادہ سوکھی میتھی ڈال دی تھی، کیونکہ مجھے میتھی ابھی کاٹنا بہت دشوار لگ رہا تھا۔